قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انك لست بخير من احمر ولا اسود الا ان تفضله بتقوى. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یقیناً تم کسی سرخ یا سیاہ فام سے بہتر نہیں ہو سکتے مگر یہ کہ تم اس سے تقوی کے اندر بڑھ جاؤ. اللہ تعالیٰ کے ہاں حسب نسب کی وجہ سے کسی بھی انسان کو کسی پر کوئی برتری حاصل نہیں. سب سے بڑی فضیلت کا معیار تقوی کو حاصل کرنا ہے. اسی کی وجہ سے اللہ کے ہاں بلند مقام ملتا ہے اور یہ تقوی ہی سارے دین کی اساس ہے. اور اس حدیث میں اسود اور احمر سے مراد یہ ہے کہ انسان کسی بھی نسل اور رنگ سے تعلق رکھتا ہو وہ اعمال ہی سے اللہ کا محبوب بنتا ہے.